حلقے پارلیمان حیدرآباد کے مختلف اسمبلی حلقے جات میں ترقیاتی کاموں کا ہوا آغاز. صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ایم پی لوکل ایریا فنڈ سے 15.9 کروڑ سے زائد کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح عمل میں آیا، جن میں اسمبلی حلقے جات، چار مینار یا خودپورہ، چندرن گٹہ، کاروان اور گوشہ محل شامل ہے. اس موقع پر رکن پارلیمنٹ کے ہمراہ رکن اسمبلی محمد معظم خان، کارپوریٹر سہیل قادری، مصطفیٰ علی مظفر، نمائندہ کارپوریٹر ابو راحل، سابقہ کارپوریٹر محمد وجاہت علی خان، سرگرم مجلس کے کارکن محمد تجمل علی خان کے علاوہ دیگر محبان مجلس کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد نحمتا لک والملک لا شریک لک.